बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल में खुश आमदीद। वो एक बहुत ही खुशगवार रात थी। बाहर ठंडी हवा के साथ हल्की बूंदाबांदी हो रही थी। रात के 2 बज रहे थे। नींद न आने की वजह से मैं हॉस्टल के कमरे की खिड़की से बाहर का नज़ारा कर रही थी। खुदा से यही दुआ कर रही थी कि मेरे रूम में और भी रूममेट आ जाएं ताकि मेरी तन्हाई कुछ कम हो। यही सोचते हुए न जाने कब मेरी आंख लग गई। शायद पिछली रात वो कबूलियत की घड़ी थी। अगले रोज़ एक नहीं 2 लड़कियां मेरी रूममेट बन गईं। उनमें से एक का नाम शहाना और दूसरी का नाम शबाना था। मैंने अपना तारुफ उनसे करवाया। मेरा नाम अमीना है। मैं लाहौर की एक निजी कंपनी में बतौर केमिस्ट काम करती थी। ये सन 1980 की बात है, जब कंपनी की नई ब्रांच कराची में खोली गई और मेरा ट्रांसफ़र लाहौर से कराची हो गया। यहाँ मेरे ताया रहते थे, मगर चूंकि उनका घर मेरे दफ्तर से बहुत दूर था, इसलिए मैं एक हॉस्टल में रिहाइश पजीर हो गई। 1 महीने तक तो हॉस्टल के रूम में अकेले रही। फिर शहाना और शबाना आ गईं, जिससे तन्हाई का एहसास कतरे कम हो गया। शहाना भी मुल्तान से नौकरी के सिलसिले में आई थी, जबकि शबाना के शौहर ने इंतकाल के बाद उसके ससुराल वालों ने उसे निकाल दिया था। उसका अपना तो कोई नहीं था, पर वो यहाँ हॉस्टल में रहने आई थी। एक ब्यूटी पार्लर में काम करती थी। हम तीनों बहुत जल्द ही घुल मिल गईं। हम रोज़ रात को खाने के बाद चाय बनाती और इधर उधर की बातें करती। शबाना को डरावनी कहानियाँ बहुत पसंद थीं। वो अक्सर अपने गांव के किस्से सुनाती। मुझे इन सब बातों पर यकीन तो नहीं था, मगर उसका दिल रखने के लिए सुन लेती। इसी तरह दिन गुजरते गए। हमारी दोस्ती पक्की होती गई। अब तो मुझे भी शबाना की डरावनी कहानियों में कुछ दिलचस्पी पैदा होने लगी थी। गर्मियाँ गुजर गईं। सर्दियों के मौसम ने अपनी आमद का ऐलान कर दिया। सर्दियों में हमारा मामूल था कि रात को किसी एक के बेड पर रज़ाई ओढ़कर गर्मा गर्म कॉफ़ी के साथ किस्से कहानियों का मज़ा लेते। वो दिसंबर की एक सर्द रात थी। अगले रोज़ छुट्टी थी। शबाना ने कहा, आज मैं तुम्हें अपने गांव का एक सच्चा वाक़या सुनाती हूँ। उसने जो कहा, मैं मनोअन आपकी नज़र कर रही हूँ। ये वाक़या मेरी दादी ने सुनाया था। करीब 40 साल पहले की बात है। हमारा गांव इस वक्त जमालपुरा के नाम से मशहूर था। ये डेरा गाजी खान के करीब वाक़या एक बस्ती अजीम से बस कुछ मील ही दूर था। उस वक्त पार्टीशन नहीं हुई थी। हमारे गांव की कुल आबादी 80 या 90 लोगों पर मुश्तमिल होगी। उस गांव में ये बात मशहूर थी कि करीब 50 साल पहले वहाँ एक चुड़ैल नुमा औरत बसती थी, जिसका न तो नाम किसी को मालूम था और न ही कोई उसके बारे में जानता था। गांव वाले उसे चुड़ैला के नाम से जानते थे। उसकी हरकतें काफ़ी मशकूक थीं। वो मिट्टी के खिलौने बनाया करती। लोगों का कहना था कि वो जादू टूना करती है, हालांकि ऐसा कुछ भी नहीं था। गांव की पंचायत ने उसे गांव से निकल जाने को कहा। वो बहुत रोई कि उसे गांव से मत निकाला जाए, मगर किसी ने उसकी ना सुनी और उसे गांव से बेदखल कर दिया। क्या वो इतनी दिलबर्दाश्ता हुई कि उसने अपनी जान देने का फैसला कर लिया। वो एक पहाड़ी से नहर में कूदने ही वाली थी कि किसी ने उसका हाथ पकड़ लिया। उसने मुड़कर पीछे देखा तो वो एक औरत थी जो हुलिये से बनचारन लगती थी। उसने चुड़ैला से जान देने की वजह पूछी, जिस पर उसने पूरी बात उस औरत को बता दी। उस औरत ने कहा, तुम आओ मेरे साथ। वो उसे अपने पास ही कुटिया में ले गई। उसने अपना नाम रोशनी बताया और कहा कि जिन लोगों ने तुम्हें तकलीफ पहुंचाई, तुम उनके लिए अपनी जान क्यों दे रही थीं? अगर वो तुम्हें ऐसा समझते हैं तो तू उन्हें ऐसा बन के दिखा। क्या मतलब? चुड़ैला बोली। फिर रूपाशी ने उसे समझाया कि उसे क्या करना चाहिए। दिन बहुत अच्छे से गुजर रहे थे। चुड़ैला के जाने के बाद गांव के लोगों ने सुख का सांस लिया कि एक मूजी से जान छूटी। एक दिन गांव में एक शख्स ने दूर एक कुटिया देखी। उसने सोचा, ये किसकी कुटिया हो सकती है? पहले तो यहाँ नहीं थी। वो उस कुटिया के पास आहिस्ता आहिस्ता कदम बढ़ाते हुए गया। अंदर से उसे किसी औरत की आवाज़ आ रही थी।
جو کچھ وہ پڑھ رہی تھی اس کی سمجھ میں نہیں آیا۔ اس نے بہت احتیاط سے اندر دیکھا۔ اندر کا منظر دیکھ کر اس کے ہوش اڑ گئے۔ وہاں چڑیلا تھی جس کے گود میں ایک بکری کا بچہ تھا اور ہاتھ میں چھری۔ غالباً وہ اس جانور کو ذبح کرنے والی تھی۔ چاروں طرف ہڈیاں، لیموں، مرچ اور نہ جانے کیا کیا تھا۔ پھر چڑیلا نے ایک زور سے آواز نکالی اور اس بکری کے بچے کو ذبح کر دیا۔ اس کا خون اپنے ماتھے پر لگایا اور آنکھیں بند کر کے کچھ پڑھنے لگی۔ وہ شخص پسینے میں شرابور ہو چکا تھا۔ اس کے ہاتھ پیر میں تو جیسے جان نہیں بچی تھی۔ اس کا دل جیسے دھڑکنا بند ہو گیا تھا۔ وہ وہاں سے دبے پاؤں ہوشیاری سے نکل گیا۔ کٹیا سے کچھ دور جا کر دوڑ لگا دی۔ گاؤں میں پہنچ کر ہی اس نے دم لیا۔ وہ کافی گھبرایا ہوا تھا۔ وہ آ گئی، وہ پھر سے آ گئی، بار بار وہ یہی کہے جا رہا تھا۔ پھر جب اس کے حواس ٹھکانے آئے تو اس نے یہ بات سب گاؤں والوں کو بتائی۔ گاؤں کے بڑے اسے ساتھ لے کر کٹیا کے پاس گئے۔ وہاں انہوں نے چڑیلا کو رنگے ہاتھوں پکڑ لیا اور اتنا مارا کہ وہ جان سے ہاتھ دھو بیٹھی۔ اس نے مرتے ہوئے اپنے ہاتھ پر ایک نشان بنایا اور کہا، عنقریب تمہارے گاؤں میں ایک لڑکی پیدا ہوگی جو میری، اتنا کہہ کر وہ مر گئی۔ گاؤں کے لوگوں نے اسے گاؤں کے باہر دفنا دیا۔ گاؤں کے لوگ وقت گزرنے کے ساتھ اس بات کو بھول گئے۔ دن مہینوں اور مہینے سالوں میں بدل گئے۔ لوگ بہت سکون سے اپنی زندگی بسر کر رہے تھے۔ فاروق کے گھر بچے کی متوقع ولادت ہوئی۔ گاؤں کی تائی جو کہ کچھ عرصہ پہلے پرلے گاؤں سے یہاں رہنے آئی تھی، اسے بلایا گیا۔ اس کے ہاتھوں فاروق کے بچے کی پیدائش ہوئی۔ مبارک ہو، بیٹی ہوئی ہے، دائی نے کہا، مگر میں تیری بیوی کو نہ بچا سکی۔ یہ کہہ کر دائی نے اپنا سر جھکا لیا۔ فاروق پر تو جیسے قیامت گزر گئی۔ خیر خدا کی مرضی سمجھ کر اسے سپرد خاک کر دیا گیا۔ فاروق نے اپنی بیٹی میں عجیب و غریب حرکتیں محسوس کی تھیں۔ جب وہ 2 سال کی تھی، اکثر دروازے پر کھڑے ہو کر آسمان کو گھورتی۔ وہ دوسرے بچوں کی طرح نہ کھیلتی تھی، نہ اپنے باپ سے لاڈ کرتی۔ فاروق کو اس بات پر بہت تشویش ہوئی۔ وہ اسے گاؤں کے مولوی صاحب کے پاس لے گیا۔ انہوں نے بچی کا بغور معائنہ کیا اور اس کے آنکھوں میں جیسے کچھ ڈھونڈنے لگے۔ وہ بھی مولوی صاحب کو ایک نظر سے دیکھ رہی تھی۔ پھر مولوی صاحب نے کہا، فاروق اسے مغرب کے بعد لے آنا۔ فاروق اسے مولوی صاحب کے کہے کے مطابق مغرب کے بعد مسجد لے کر پہنچا۔ وہاں مولوی صاحب نے لڑکی کے گلے میں ایک تعویذ ڈال دیا اور کہا، کچھ بھی ہو جائے اس تعویذ کو اس بچی سے الگ نہیں کرنا۔ مولوی صاحب، بات کیا ہے؟ میں یقین کے ساتھ تو نہیں کہہ سکتا، مگر اس بچی پہ اس چڑیلا کا سایہ ہے، مگر اس تعویذ کی برکت سے یہ اس سائے سے محفوظ رہے گی۔ بس ایک بات کا دھیان رکھنا کہ یہ اس کے گلے سے نہ اترے۔ اس رات نہ جانے کیا وقت ہوا تھا۔ احمد دور گاؤں میں سے اپنا سودا بیچ کر واپس آ رہا تھا۔ اس رات برسات کی وجہ سے راستہ کافی پرخطر ہو چکا تھا۔ وہ لالٹین کی روشنی میں راستہ دیکھتا ہوا جا رہا تھا۔ بارش نے موسم کو کافی سرد بنا دیا تھا۔ وہ راستہ کافی سنسان تھا۔ اس سناٹے میں احمد کی لاٹھی اور کیچڑ میں لتھے اس کے پیروں کی آواز، اور پھر اچانک سے دور کسی پیڑ پہ بیٹھے الو کی آواز اس ماحول کو اور بھی خوفناک بنا رہی تھی۔ احمد جو کہ کافی نڈر تھا، اس لیے بے خوفی سے اپنا راستہ طے کر رہا تھا۔ جو چیز اسے اس وقت منزل تک پہنچنے میں دقت دے رہی تھی، وہ تھی اس راستے کی کیچڑ۔ اچانک اسے اپنی لاٹھی کی آواز کے ساتھ ایک اور لاٹھی کی آواز آنے لگی، جو کہ اس کے آگے سے آ رہی تھی۔ اس نے غور کیا تو شاید کوئی تھا جو ہاتھ میں لالٹین تھامے لاٹھی کی مدد سے اسے آگے جا رہا تھا۔ یہ اچانک کون آ گیا؟ احمد نے سوچا، اگر یہ میرے آگے ہی تھا تو اس کی لاٹھی کی آواز مجھے کیوں نہیں آ رہی تھی؟ خیر، احمد نے سوچا، مجھے کیا؟ اسے تو اس بات کی خوشی تھی کہ اسے کوئی ہم سفر مل گیا تھا۔ اس نے اس شخص کے کاندھے پر ہاتھ رکھا اور بولا، ارے بھائی، اتنی دیر سے آواز دے رہا ہوں، تم سن ہی نہیں رہے؟ پھر وہ شخص پلٹا۔ اس کا پلٹنا تھا کہ احمد کی آنکھیں خوف سے پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔
اس نے وہیں اپنی آخری سانس لی۔ احمد کی لاش گاؤں لائی گئی۔ گاؤں کے حکیم صاحب نے کہا اس کی موت خوف کی وجہ سے ہوئی۔ یہ سب سن کر گاؤں کے لوگوں کو کافی حیرت ہوئی، کیونکہ احمد کافی نڈر اور سخت جان تھا، تو اس نے ایسا کیا دیکھا تھا جس سے اس کی موت واقع ہوئی تھی۔ احمد کی اس اچانک موت نے گاؤں والوں کو کافی خوفزدہ کر دیا۔ احمد کی تدفین کے بعد لوگ اب رات کو سفر کرنے سے گریز کرنے لگے، خصوصاً اس جنگل سے جہاں احمد کی موت واقع ہوئی تھی۔ شام کے 6 بج رہے تھے۔ دائی اماں، دائی اماں، کوئی دائی کے گھر کا دروازہ زور زور سے پیٹ رہا تھا۔ ارے رک جاؤ بھائی، کیا دروازہ توڑ دو گی؟ اس وقت کون آ گیا تھا؟ دروازہ کھولا تو شکیلا تھی۔ دائی، یہ خاتون آپ کا پوچھ رہی تھی۔ وہ ایک نقاب پوش عورت تھی۔ جی کہیے بہن، دائی نے پوچھا۔ وہ آپ کی ضرورت ہے، بس تھوڑی ہی دور گاؤں میں جانا ہے۔ جی ٹھیک ہے، چلیے۔ دائی اس عورت کے ساتھ چلی گئی۔ پورے راستے اس عورت نے کوئی بات نہ کی۔ چلتے چلتے وہ ایک گاؤں پہنچے۔ یہاں کافی اندھیرا پھیل چکا تھا۔ دائی نے سوچا یہ تو وہی گاؤں ہے جہاں پہلے میں رہتی تھی۔ پھر وہ عورت اسے ایک مکان میں لے گئی۔ یہ مکان دیکھ کر دائی کچھ سوچ میں پڑ گئی۔ وہ اس عورت سے کچھ کہنا چاہتی تھی کہ عورت بولی، تم نے بالکل ٹھیک پہچانا اس مکان کو۔ پھر وہ عورت پلٹی اور اس نے اپنا نقاب اتارا۔ بس یہ دیکھنا تھا کہ دائی نے وہاں خدا کو اپنی جان دے دی۔ دائی کی لاش گاؤں لائی گئی۔ حکیم صاحب نے کہا حیرت ہے، ان کی موت بھی بالکل اسی طرح ہوئی جیسے احمد کی ہوئی تھی۔ گاؤں میں ایک بار پھر دہشت پھیل گئی۔ لوگوں میں یہ بات موضوع بحث تھی کہ آخر گاؤں میں ایسا کیا ہے جسے دیکھنے سے ہی کسی کی موت ہو جائے۔ اس مشکل وقت میں گاؤں والوں نے مولوی صاحب سے مدد دینے کا سوچا۔ گاؤں کے بڑے مولوی صاحب کے پاس پہنچے اور ان سے کہا، جیسا کہ آپ جانتے ہیں گاؤں میں یک کے بعد دیگرے 2 موتیں ہو چکی ہیں۔ آپ بتائیں کہ ان پراسرار موتوں کے پیچھے کیا راز ہے؟ مولوی صاحب نے ان کی بات سن کر کہا، آپ لوگ کل فجر کے بعد آئیے گا۔ اگلے روز گاؤں والے جب مولوی صاحب کے پاس پہنچے تو وہاں ایک بارش بزرگ تھے جن کے چہرے سے گویا نور کی بارش ہو رہی تھی۔ انہوں نے آنکھیں بند کی اور کچھ پڑھنا شروع کیا۔ جیسے جیسے وہ پڑھتے جا رہے تھے ان کے ماتھے کی شکنیں گہری ہوتی جا رہی تھیں۔ کچھ ہی دیر میں انہوں نے آنکھیں کھول دیں۔ پھر انہوں نے سب گاؤں والوں کو باہر آنے کا کہا اور ایک جگہ بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ پھر مولوی صاحب سے کہا، ان کے گرد حصار بنائیے۔ سب اس حصار میں بیٹھ گئے۔ پھر ان بزرگ نے سب کو کہا کہ کچھ بھی ہو جائے یا کچھ بھی نظر آئے اس حصار سے مت نکلیے گا۔ پھر انہوں نے کچھ پڑھنا شروع کیا۔ جیسے جیسے وہ پڑھ رہے تھے موسم میں واضح تبدیلی محسوس ہو رہی تھی۔ آہستہ آہستہ تیز ہوا چلنے لگی جس نے ایک طوفان کی شکل اختیار کر لی، مگر حیرت انگیز طور پر وہ طوفان اس حصار تک نہیں پہنچ پایا تھا۔ پھر سب گاؤں والوں نے جو دیکھا وہ انہیں دہشت اور خوف میں مبتلا کرنے کے لیے کافی تھا۔ اس طوفان میں سے چڑیلا نمودار ہوئی اور بزرگ سے مخاطب ہوئی، تو نے یہاں بلا کر مجھے اچھا نہیں کیا۔ بزرگ نے اس کی بات سنی انسنی کرتے ہوئے پوچھا، تو ایسا کیوں کر رہی ہے؟ کیا بگاڑا تھا ان 2 معصوم انسانوں نے جن کی تو نے جان لے لی؟ وہ بولی، سننا چاہتے ہو تو سنو۔ میں نے احمد کو اس لیے مارا کیونکہ اس نے لوگوں کو میرے خلاف اکسایا تھا اور سب سے پہلا وار بھی اسی نے مجھ پر کیا تھا۔ اور دائی نے تیرا کیا بگاڑا؟ بزرگ نے پوچھا۔ وہ دائی میرے 5 بچوں کی قاتلہ تھی۔ جب میں پرلے گاؤں رہتی تھی تو وہاں مجھے بیٹی پیدا ہوئی۔ میرے شوہر نے اس دائی سے مل کر اسے قتل کر دیا۔ اسی طرح ہر بیٹی پر یہی ہوتا تھا۔ وہ مجھ سے کسی طرح بھاگ کر اس گاؤں میں آ بسی، پر یہاں مجھ پر جھوٹا الزام لگا کر مجھے گاؤں سے نکال دیا گیا۔ پھر انہی لوگوں نے مجھے ظاہری موت دے دی۔ میں نے کالے جادو کی مدد سے وہ طاقت حاصل کر لی ہے کہ اب مجھے کوئی مار نہیں سکتا۔ یہ کہہ کر چڑیلا زور سے کہکہا مارنے لگی۔ یہ تیرا وہم ہے چڑیلا، خدا کی طاقت کو تو نہیں جانتی، اس کے آگے سب بے بس ہیں۔ پھر مولوی صاحب نے کچھ پڑھا اور اس کی طرف اشارہ کیا۔ وہ درد سے بلبلا اٹھی۔
मौलवी साहब ने एक बोतल का ढक्कन खोला और अपने साथ रख दी। इसी अमल को दोहरा रहे थे। चुड़ैला बिलाखिर बेबस हो गई। मौलवी साहब ने उसे उस बोतल में कैद कर लिया। जैसे ही चुड़ैला बोतल में गई, सब तूफान थम गया। हर तरफ की खामोशी छा गई। गांव के लोग दम साधे बैठे थे। उन्होंने गांव के लोगों से कहा कि एक घड़ा खोदें। घड़ा खोदा क्या, अभी वो ये बोतल इस घड़े में डालने ही वाले थे कि बोतल हाथ से गिरकर एक पत्थर से टकराई। फिर सब ने एक दिल दोज कहा सुना। बुजुर्ग फौरन उठे और कीलें मंगवाईं। उन्होंने इस पर दम करके गांव के अतराफ में और जो रास्ता भी गांव को जाता था वहां पर गाड़ दी। फिर उन्होंने कहा, ये चुड़ैल वैसे तो आज़ाद है, मगर अब ये गांव का रुख नहीं करेगी। इसके बाद वो वाकई इस गांव में नजर नहीं आई। शबाना ने अपनी कहानी खत्म करते हुए ठंडी सांस भरी। फिर वो उठी और खिड़की के पास खड़ी हो गई और डूबते चांद को देखने लगी। अच्छा, तो उस लड़की का क्या हुआ जो आसमान तकती थी? शहाना ने पूछा। कुछ देर शहाना खामोश रहने के बाद बोली, वो लड़की मैं हूँ। फिर मैं और शहाना जोर से हंसे। अच्छा, अगर तू है तो तेरी उम्र क्या है? और वो तावीज़ तो होगा ना तेरे पास? मैं बोली, वो तावीज़ कहीं गिर गया। शायद तुमने कहानी गौर से नहीं सुनी। उस मौलवी ने कहा था, जब ये तावीज़ बच्ची के गले से उतरेगा, चुड़ैल इस पर काबिज हो जाएगी। वो बददस्तूर बाहर देख रही थी। शहाना हंसी और बोली, तो मतलब तू वो चुड़ैल है? बस इतना कहना था कि शबाना मुड़ी। उसका चेहरा इतना भयानक था कि मैं लफ्ज़ों में बता नहीं सकती। मैं डर के बाहर की तरफ भागी। कमरे से निकलते हुए मैंने शहाना को बेहोश होते देखा। मैं चीखती हुई हॉस्टल वार्डन के कमरे की तरफ गई। उसे लिया और अपने कमरे में पहुंची। वहां देखा तो शहाना की लाश थी। उसे देखकर लगता था जैसे उसकी मौत हरकतें कल्ब बंद होने की वजह से हुई थी। मैं वहां से भागने में कामयाब हो गई, वरना शायद मेरा हाल भी उसी जैसा होता। इस वाक़े के बाद मैं अपने ताया के घर आ गई हूँ। इसे भूलने में मुझे काफ़ी महीने लगे। जब भी मैं उस हॉस्टल के पास से गुजरती हूँ तो मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस तरह की मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।